बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त नासिर महमूद, अपने नए व्लॉग के साथ आपके अपने यूट्यूब चैनल के लिए। नाज़रीन, आप बहुत सारी खबरें रोज़ सुनते हैं, सोशल मीडिया देखते हैं, पोस्टें देखते हैं, व्लॉगर्स की खबरें देखते हैं, टीवी चैनल्स अगर आप देखते हैं, अगर मेन स्ट्रीम मीडिया देखते हैं तो उधर से भी आपको बहुत सारी खबरें मिलती होंगी। लेकिन मैं कोशिश करता हूँ जो खबर के अंदर की खबर है वो आप तक पहुँचाऊँ अपनी औकात में रहते हुए। नाज़रीन, आप इस वक्त उम्मीदें लगाकर बैठे हुए हैं निगरान हुकूमत के साथ कि वो आपको कोई बिजली के बिलों में कोई रिलीफ दे, कोई इस तरह का माहौल बना दे कि जिससे आपके ऊपर जो इतना बड़ा बर्डन आया हुआ है बिजली के बिलों की सूरत में वो कम हो जाए। अब इस बात को समझने के लिए कि ये बिजली के बिलों के ऊपर आपको रिलीफ मिलेगा कि नहीं मिलेगा, आपको कुछ बातें समझनी होंगी, वो मैं समझाने की कोशिश करूंगा। आप जानते हैं पाकिस्तान में बिजली जो है वो दो तीन तरीक़ों से बनती है, पानी से भी बनती है, कोयले से भी बनती है, उसके बाद ऑयल से तो बन ही रही है। साबका हुकूमतों ने जो है IPP से जो है वो माहदे इस कदर जिसे कहते हैं गैर मुनसिफाना तौर पर किए हुए हैं, और उस वक्त बिल्कुल सोचा समझा नहीं गया कि ये माहिदों का जो इम्पैक्ट आएगा वो आने वाले वक्त में क्या आएगा क्या नहीं आएगा, लेकिन वो माहिदे कर दिए गए। वो किस गुलाम गर्दिश में किए गए, ये भी एक सवालिया निशान है। आप ये बात जहन में रख लें कि वो कोई भी हुकूमत हो, वो ना तो इन माहिदों को रीशेड्यूल कर सकती है और ना इनको ख़त्म कर सकती है। एक बार कोशिश की थी माजी में, तो ये खबर आई थी कि जी वो शायद इंटरनेशनल अदालत में जा रहे हैं, तो ये रुक गया था। अब जो मामला चल रहे हैं वो काकड़ साहब का ये कहना है कि जी हम इनसे बातचीत करेंगे और कुछ ना कुछ जो है वो हम हल निकाल लेंगे, और बिजली के बिलों में हम तमाम मालियाती इदारों के साथ जो वादा किया उसको पूरा करें, और ये कि IPP से हमारी जो गैर मुनसिफाना माहदे हुए हैं उनके ऊपर बातचीत जारी है या जारी रहेगी। नाज़रीन, बातचीत जारी रहेगी, अब इसको आपने समझना। साथ ही काकड़ साहब ने इंटरनेशनल मीडिया को इंटरव्यू देते हुए कहा है, काकड़ साहब ने फरमाया कि देखें जी हमारे जो IMF से और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के साथ जो हमारे माहदे हैं हम उनको प्रायोरिटी देंगे। अब जो IPPs हैं वो इंटरनेशनल माहदों में आती है, वो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस में आती है, तो फिर आप खुद समझदार हैं कि क्या बात होगी, आपको रिलीफ मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अब आप इतने तो समझदार हो गए हैं कि आप समझ सकते हैं कि आपको बिजली के बिलों में रिलीफ मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अगर आप मेरे रेगुलर व्यूवर्स हैं तो आपको मैंने पिछले व्लॉग में बताया था कि अगर सदर मुमलकत ने इलेक्शन की तारीख देनी होती तो वो अब तक दे चुके हुए थे। अब जबकि उनकी 9 सितंबर की आखिरी डेट है, वो गो के एक अलग मसले हैं कि वो दफ्तर छोड़कर जाते हैं सदर मुमलकत का कि नहीं जाते, ये एक अलग बहस हो जाएगी। लेकिन अभी तक उन्होंने जो है इलेक्शन की तारीख नहीं दी है, और आज जो है वो पाकिस्तान बार कौंसिल ने भी कहा है कि सदर को अपना आइनी किरदार अदा करना चाहिए और उनको किसी से मुशावरत की ज़रूरत नहीं है, और उनको हर सूरत जो है इलेक्शन की तारीख दे देनी चाहिए। फिर आगे पाकिस्तान बार कौंसिल जो है वो 9 सितंबर से ही मुल्क गिर तहरीक चलाने का भी इंदिया दिया है। नाज़रीन, सदर मुमलकत साहब जो है ये तारीख क्यों नहीं दे रहे, और वो किससे मुशावरत करें, वो क्यों अपना आइनी किरदार अदा नहीं करें, ये एक सवालिया निशान है। और वो ये तारीख देंगे भी कि नहीं देंगे, ये अभी तक जो है गुम सी कैफियत है। जहाँ तक मेरी अपनी सोच है तो मुझे लगता है कि सदर मुमलकत तारीख नहीं देंगे। ये मैं अपने पिछले भी लोग में भी कहता आया हूँ और अब भी कह रहा हूँ कि मुझे नहीं लगता कि सदर मुमलकत आरफ अलवी साहब जो हैं वो इलेक्शन की कोई तारीख देंगे। गो के 9 सितंबर तक उनकी तारीख है यहाँ से ऑफिस छोड़ने की, सदर मुमलकत की, लेकिन आइन उनको कुछ इजाज़त देता है या मामला है इस तरह के, अगर वो खुद जाना चाहे। मतलब बहुत सारे लोग बात करते हैं कि जी वो अगर खुद जाना चाहे तो जा सकते हैं, बाकी किसी की जरूरत नहीं है, इस तरह की बातें करते हैं। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि सदर अलवी साहब जो है वहाँ पे ठहरेंगे। ये भी मैं आपको खबर दे रहा हूँ, ये अपना तज्जिया बता रहा हूँ, ये खबर नहीं है, ये मैं अपना तज्जिया बता रहा हूँ कि मेरा नहीं ख्याल कि सदर अलवी साहब जो है वो 9 सितंबर के बाद सदर ऑफिस में रहेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि सदर आरिफ अलवी साहब जो है वो 9 सितंबर को ऑफिस छोड़ जाएंगे। नाज़रीन, आप जानते हैं जो मामला चल रहे हैं परवेज़ इलाही साहब के साथ, क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, वो भी एक किस्म का अजीब सा मजाक ही बना हुआ है। जो जज साहब थे वहाँ पर अमजद रफ़ीकी साहब, उनको मुल्तान जाना पड़ गया है, अब उनकी जगह एक नए जज साहब आए हैं, और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है उनकी जो बरियत का जो कहा कि उनको हर सूरत जो है वो बरी कर दिया जाए। जस्टिस तारिक महमूद जंगीरी साहब ने ये हुक्म फरमाया है। जब उन्होंने वर्डिकली ये कहा तो हर तरफ जो है वो जय जयकार हो गई, बड़े मामला जो है वो बड़े जी खुश के जी अब परवेज़ इलाही साहब जो है वो रहा हो जाएंगे, हर सूरत जो है वो रियासत को जो है वो सुबह रहा करना पड़ेगा, ये हो जाएगा वो हो जाएगा। लेकिन जो रिटर्न आया उसमें भी एक खबर है, मैंने कहा ना मैं आपको खबर की खबर देता हूँ। उस रिटर्न हुक्म में ये आया, उसमें कहा गया है, उसमें फरमाया गया है कि अगर किसी और केस में मुलव्वस नहीं है परवेज़ इलाही साहब तो उनको रहा कर दिया जाए। मतलब कि जो कालादम देना था या वो MPO 3 के तहत देना था वो एक अलग मैटर है, लेकिन जो ये लाइन लिखी गई है कि अगर वो किसी और केस में मुलव्वस नहीं है तो उनको रहा कर दिया जाए। अब ये जहाँ पे अगर वो किसी और केस में मुलव्वस नहीं होंगे तो केसेस तो यहाँ पे इतने हैं कि अल्लाह खैर करे। मुझे नहीं लगता कि कल परवेज़ इलाही साहब जो है वो रहा होंगे। ये भी मेरा एक तज़िया है, बाकी अल्लाह करे हर एक को रहाई मिले और हर एक को कानून के हिसाब से रहाई मिले या कानून और इंसाफ के साथ रहाई मिले। बाकी देखते हैं आने वाले वक्त में क्या होता है। खैर आगे चलते हैं। नाज़रीन, आप जानते हैं कि नैब तरमीम जिसे
عمران خان صاحب NRO 2 کہتے ہیں، اس کا کیس جو ہے وہ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس آف پاکستان ممتا بندیال صاحب کے بینچ کی زیر سماعت چل رہا ہے۔ آج اس کی سماعت ہوئی۔ میں نے آپ کو پچھلے ویلوگ میں کہا تھا کہ منگل تک جو ہے اس کی سماعت مکمل ہو جائے گی، اور ہو سکتا ہے اس دن کچھ جو ہے وہ وربلی کوئی فیصلہ آ جائے یا چھوٹا موٹا فیصلہ آ جائے، لیکن وہ نہیں آیا۔ لیکن سماعت مکمل ہو گئی، دلائل مکمل ہو گئے، اٹارنی جنرل پاکستان کے سارے معاملات مکمل ہو گئے۔ اب وہ فیصلہ جو ہے وہ محفوظ ہو گیا ہے۔ ناظرین، نیب ترمیم کا کیس یہ وہ کیس ہے جس کی وجہ سے بینیفیشری لوگ ہیں ان لوگوں کی نیندیں حرام ہوئی ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا، جنہ کھادیاں گاجراں تے ٹیڈو نہ دے پیڑ، یہ وہ والا معاملہ ہوا ہے۔ اس وقت جو معاملات چل رہے ہیں ہر ایک کی نیندیں اڑی ہوئی ہیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے اس معاملے کے اوپر جو ورڈکٹ دی ہے وہ بڑی مزیدار ہے، اور ایک عجیب سا ڈائلاگ ہی ہے کہ میں بڑا شارٹ اینڈ سویٹ فیصلہ سناؤں گا۔ اب دیکھتے ہیں یہ شارٹ کس کو لگتی ہے اور یہ جو سویٹ ہے یہ کس کے لیے کڑوا ثابت ہوتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ میں اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے یہ فیصلہ ضرور سناؤں گا۔ فیصلہ جو محفوظ کیا انہوں نے، تو وہ کہتے ہیں جی میں اپنی ریٹائرمنٹ سے پہلے یہ فیصلہ ضرور سناؤں گا۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اگر آپ نے سنانا ہے تو آپ کل پرسوں تک سنا سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم امید کر رہے ہیں، اور دیکھتے ہیں کہ کیا فیصلہ آتا ہے کیا نہیں آتا۔ ویسے ذرائع سے جو خبریں آئیں اس میں یہ ہے کہ جی نیب ترمیم بل ہے وہ کالعدم قرار دے دیا گیا ہے یا اس کو اڑا دیا گیا ہے، لیکن اگر یہ اڑ گیا تو آپ یقین رکھیے گا، جس طرح چیف آرمی سٹاف نے کرپشن کے معاملے پر سختی سے اپنی پالیسی کا اعلان کیا یا اعادہ کیا ہے، تو اس کے لیے یہ نیب ترمیم بل کا اڑنا بہت ضروری ہے۔ اگر یہ بل اڑ جاتا ہے تو آپ یقین رکھیے گا پاکستان نامی درخت سے بہت سارے فصلی بٹیرے اڑ کر غائب ہو جائیں گے، کیونکہ اگر وہ پاکستان میں رہیں گے تو وہ اس نیب ترمیمی بل کی زد میں ضرور رہیں گے۔ اگر یہ ختم ہوتا ہے تو ان کے جتنے کیسز ہیں وہ دوبارہ کھل جائیں گے، اور آپ دیکھیں گے اگر یہ نیب ترمیمی بل اگر اڑ جاتا ہے اور اس کے خلاف فیصلہ آ جاتا ہے اور یہ کالعدم قرار دے دیا جاتا ہے، تو آپ یقین رکھیے گا کہ آپ کو بہت سارے لوگ، بہت سارے چہرے یہاں پر نظر نہیں آئیں گے، اور پاکستان میں ایک بار پھر جو ہے وہ احتساب کا دورہ ہوگا، اور اس وجہ سے الیکشن کا دورہ دور دور تک نظر نہیں آئے گا۔ یہ بھی رکھیے گا یاد۔ خیر آگے چلتے ہیں۔ ناظرین، آرمی چیف نے کہا ہے کہ جی میں جو کوئٹہ سے جو ایرانی تیل کی سمگلنگ ہو گئی ہے یا اور جو سمگلنگ ہو رہی ہے اس کو روکیں گے، لیکن ان کا زور جو تھا وہ ایرانی تیل کی سمگلنگ کے اوپر تھا، تو اس کے اوپر جو ہے بہت سارے جو لوگ ہیں جو میری نظر میں جو ان میں ملوث ہوتے ہیں یا ان کے لوگ ملوث ہوتے ہیں یا ان کی وجہ سے ان کے اوپر کیچڑ آنے والا ہوتا ہے، وہ لوگ جو ہیں وہ اپنی توپوں کا رخ کسی اور طرف کر چکے ہوئے ہیں، اور یہ ماضی اس بات کا گواہ ہے۔ جب بھی ان لوگوں کی طرف اس طرح کی انگلی اٹھی ہیں، جب بھی ان کے اوپر شکنجہ چاروں طرف سے ٹائٹ ہوا ہے، تب ان لوگوں نے جو ہے وہ دوسری طرف یا ان کے اوپر کیچڑ اچھالنے کی کوشش کی ہے، تاکہ ان کی کیچڑ ان کی کیچڑ کے ساتھ برابر ہو جائے اور وہ بھی ان جیسے لگے، اور ان کی وجہ سے ان کے اوپر سے ان کی نظریں ہٹ جائیں۔ اب یہ ان کو سمجھنا آپ کا کام ہے، کیونکہ آپ بہت سمجھدار ہو چکے ہوئے ہیں، لیکن جو توپوں کا رخ جس طریقے سے آ رہا ہے تو وہ خود لوگ جو ہیں وہ اپنے آپ کو بچانے کی اس طرح کی ناکام کوششیں کر رہے ہیں۔ اگر یہ احتساب کا عمل شروع ہوتا ہے تو، اور اس طرح سے سمگلنگ رکتی ہے یا اس طرح کے ساتھ اس حساب سے جو ترمیمی بل ہے یہ اگر اڑا دیا جاتا ہے، اس کی ترمیم بل کو کالعدم قرار دے دیا جاتا ہے، تو پھر آپ یقین رکھیں کہ یہ جو کیچڑ اچھال رہے ہیں نا، یہ بہت زیادہ کیچڑ اچھالیں گے، پھر یہ گالی گلوچ تک آ جائیں گے، اور ماضی اس کا گواہ ہے کہ جب ان کے اوپر انگلیاں اٹھی ہیں، جب ان کے اوپر شکنجہ ٹائٹ ہوا ہے تو یہ گالم گلوچ تک آئے ہیں۔ پچھلے ماضی کے دور میں بھی انہوں نے ایسے موقعوں کے اوپر اداروں کو گالیاں دی، اداروں کے لوگوں کو گالیاں دی، اداروں کے لوگوں کو نشانہ بنایا، اور اب بھی ایسے ہی یہ لگ رہا ہے کہ یہ اس طرح سے ہی کریں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے ابھی سے جو ان کی توپوں کا رخ ہے وہ ایک خاص شخصیت کی طرف جا رہا ہے، خاص طور پر ایرانی تیل کی سمگلنگ کے اوپر۔ ناظرین، آپ نے سنا ہوگا پچھلے ایک دو دنوں سے خبریں سوشل میڈیا پہ بھی، ٹی وی کے اوپر بھی، اور بہت زیادہ شور ڈالا جا رہا ہے کہ جی 15 اکتوبر کو جو ہے وہ نواز شریف صاحب جو ہے وہ پاکستان واپس آ رہے ہیں، اور اس کے لیے بڑی تیزی کے ساتھ جو ہے وہ تیاریاں کی جا رہی ہیں، اور ایک بڑے جلسے جلوس اور استقبالیہ کی تیاری کی جا رہی ہے، اور تمام تنظیمی عہدیداران کو، ایم پی ایم این ایس کو جو ہے وہ ٹاسک دے دیا گیا ہے۔ مجھے نہیں لگتا وہ آئیں گے، مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ نہیں آئیں گے۔ جو وقت قریب آتا جا رہا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا عہدہ سنبھالنے کا، یوں جو ہے وہ نون لیگ والے بہت زیادہ جو ہے وہ شور شرابہ مچانا شروع ہو گئے ہیں۔ میں اپنے بہت سارے ویلوگز میں کہہ چکا ہوں کہ یہ غلط اندازے لگا رہے ہیں، بہت سارے لوگ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بارے میں غلط اندازے لگا رہے ہیں۔ یہ میرا اپنا ایک سمجھ لیں تجزیہ یا میری سوچ ہے، یا میں نے جتنا ان کو آبزرو کیا وہ ہے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جتنے اندازے لگا رہے ہیں یا جتنی ان سے امیدیں باندھ رہے ہیں اور ان کے آنے سے پہلے ان کے اوپر اتنا بوجھ لاد رہے ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب وہ بوجھ اٹھائیں گے۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ بوجھ اٹھا کے الٹا انہی کے سروں پہ دے ماریں گے، کیونکہ اب یہ لوگ جو ہیں وہ پچھلے دنوں کافی دنوں سے کہنا شروع ہو گئے ہیں اور مسلسل کہتے جا رہے ہیں کہ جی 15 ستمبر کے بعد جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اوپر یا پی ٹی آئی کے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ قیامت صغریٰ نہیں قیامت کبریٰ ہوگی۔
بس یہ عجیب سا ایک مول بنا رہے. جب ان سے وجہ پوچھو ان کے لائٹ مینڈ یا ان کے بہت سارے جو قریبی لوگوں سے, تو وجہ وہ صرف ایک بتاتے ہیں بڑے مسکرا کر کہ جی تانوں نہیں پتا کہ جسٹس قاضی فائز صاحب آنے والے ہیں کہ نہیں. تو جسٹس قاضی فائز صاحب کے اوپر جس طرح سے یہ بوجھ لاد رہے ہیں, جیسے میں نے پہلے کہا, تو مجھے نہیں لگتا کہ یہ بوجھ وہ اٹھائیں گے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ وہ بوجھ الٹا ان کے سروں پہ پڑے گا. باقی ناظرین, آپ ہر روز بہت سارے ویلوگز دیکھتے ہوں گے. کبھی کہتے ہیں جی مصالحت ہو گئی, کبھی کہتے ہیں جی ایچ کیو سے رابطے بحال ہو گئے, بریک تھرو ہو گیا. عمران خان صاحب کی بات کر رہا ہوں میں. تو آج یہ پیغام پہنچ گیا, ادھر سے یہ جواب آ گیا, آج انکار ہو گیا, این آر او نہیں دوں گا, این آر او نہیں لوں گا, بس اس طرح کی باتیں. ناظرین ایسا کچھ نہیں ہو رہا. میری اطلاع کے مطابق جو میری ذرائع کی خبریں ہیں, میں آپ کو بتا دوں ایسا کچھ نہیں ہو رہا. دونوں طرف صرف خاموشی ہے. وہ ایک کمرشل آتا ہوتا تھا نا, اس سے سستی خاموشی, صرف دونوں طرف خاموشی ہے, کیونکہ خاموشی سستی پڑے گی دونوں کو. تو لہٰذا آپ ان سے بہت زیادہ جو امیدیں نہ لگایا کریں کہ جی مصالحت ہو گئی ہے, جی ایچ کیو سے رابطہ ہو گیا ہے, آج فلانے کا پیغام پہنچ گیا, آج فلانے کا پیغام پہنچ گیا, فلانی جگہ سے رابطہ ہو گیا, این آر او نہیں لوں گا, این آر او نہیں دوں گا, لڑائی ہو گئی. ایسا کچھ نہیں ہو رہا. خاموشی ہے, سائلنٹ خاموشی. آپ سموتھ رہیں. جس طرح میں نے پہلے کہا, آپ کو صرف اپنے بچوں کی روٹی روزی کی فکر کرنی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ اگر کمائیں گے نہیں, کھائیں گے نہیں, تو کہاں سے لائیں گے. تو لہٰذا آپ اپنے بچوں کی طرف دھیان دیں, اپنے بجلی کے بلوں کی طرف دھیان دیں. آپ کا ملکی معاملات سے کیا لینا دینا, آپ اسی طرف توجہ دیں جو آپ کا کام ہے. باقی جن کا ملکی معاملات سے تعلق ہے وہ جانے, ان کا کام جانے. عام عوام کا تو کوئی تعلق نہیں بنتا. تو عوام کو جس طرح ہے اس طرح سے رہنا چاہیے. میری اس ویڈیو سے کسی کی دل آزار ہوئی ہے تو میں پیشگی معافی چاہتا ہوں. میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹس باکس میں لازمی بتائیے گا میری ویڈیو کیسی لگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے یاد چاہیے. تب تک مجھے اور پاکستان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.